पाक अफगान कशीदगी में इजाफा, बॉर्डर पर अफगान फोर्सेस की जानिब से बिला इश्तियाल और अंधाधुंध फायरिंग। बलूचिस्तान के शहर चमन में 5 शहरी शहीद, 17 जख्मी। ISPR के मुताबिक अफगान बॉर्डर फोर्सेस ने शहरी आबादी पर तोपखाने और मोटर समेत भारी हथियारों से बिला इश्तियाल और अंधाधुंध फायरिंग की। पाकिस्तानी सरहदी दस्तों ने जवारियत का भरपूर जवाब दिया। सूरत हाल की संगीनी को उजागर करने के लिए अफगान हुकाम से राबता, मुस्तकबिल में इस तरह के किसी भी वाक़ये को रोकने के लिए सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया। पाक अफगान सरहदी शहर चमन में सरहद पार से फायरिंग और रॉकेट बारी। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का वाक़े पर इजहार तशवीश, कहा कि इस वाक़े से मुतालिक तफसीलात चमकती जा रही हैं। शहरियों के जाम हक और जख्मी होने पर दुख और अफसोस हुआ। बलूचिस्तान हुकूमत को मुतासरा शहरियों की भरपूर मुआवनत और मदद करनी चाहिए। महंगाई छोड़कर घड़ी के पीछे पड़ गए, बेचू या नहीं मेरी मर्जी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का मुखालिफिन को दो टोक जवाब, कहा अब तो किसी को भी शक नहीं होना चाहिए सिलेक्टेड कौन है। सलमान शहबाज भी अब ड्राई क्लीन होगा, तैयारी हो गई। दिसंबर में असेंबली से निकल जाएंगे। नया आर्मी चीफ आया तो उनको वक्त देना चाहिए। जनरल आसिम मुनीर की बड़ी तारीफें सुनी है, वो हाफिज कुरान है। उम्मीद करता हूँ जनरल आसिम मुनीर अमल बिल मारूफ पर चलेंगे। इमरान खान अभी तक इदारों की मिन्नतें कर रहे हैं कि उनके हक में मुदाखलत करें। अभी तक उम्मीद लगाए बैठे हैं कि उनको 2018 की तरह इक़्तिदार में लाया जाएगा। वफाकी वजीर शहरी नमान की इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल, कहा वज़ीर आला पंजाब कहते हैं कि मार्च तक असेंबली तहलील नहीं होगी। खैबर पख्तूनख्वा वाले कहते हैं कि पहले पंजाब असेंबली तहलील करो। इमरान खान असेंबली तहलील करने को सियासी धमकी के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं। हुकूमत इमरान खान की किसी धमकी में भी नहीं आएगी। इम्पोर्टेड हुकूमत के अकाबरीन इलेक्शन नहीं चाहते, लेकिन मुल्क कैसे चलाना है कोई पता नहीं। मरकजी रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी कहते हैं सिर्फ वजीर बनाना और बैरूनी दौरे करने से मुल्क नहीं चलते। ये एक पेचीदा और मुश्किल काम है जिसकी अहलियत इन हुक्मरानों में नहीं। 20 दिसंबर तक इंतखाबात का कोई फार्मूला सामने ना आया तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियां तहलील कर दी जाएंगी। इमरान खान अचानक नाज़िम नहीं हुआ। मंसूबा साजों ने तहिया कर लिया था कि इसे रियासत पर मुसल्लत करना है। ये गलत और तबाही का तजुर्बा था। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की इमरान खान पर तनकीद, बोले बाजवा इमरान खान के मोहसिन, लेकिन ये शख्स मोहसिन कश है, सुबह शाम अपने मोहसिन पर लानतान करता है। नून लीग के खिलाफ डेली मेल से झूठी खबर इमरान खान ने लगवाई। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब का दावा, कहा नालायक और तोशाखाना चोर इल्जाम नवाज शरीफ पर लगाता है। अगर चाहते हैं इलेक्शन साफ और शफाफ हों तो बेहतर कानून साजी करना होगी। असेंबली नहीं आएंगे तो किस फोरम पर इकट्ठे होंगे। स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज अशरफ की PTI अरकान कौमी असेंबली में वापस आने की दावत, कहा जब तक मेरी तसल्ली ना हो जाए किसी को डिसीट नहीं कर सकता। तमाम सियासी जमातों और मकातब फिक्र से अपील है कि बड़े मकसद के लिए इकट्ठे हों। पार्लियामान जितनी मजबूत होगी उतना ही मुल्क मजबूत होगा, अवाम के मसाइल हल होंगे। दूसरी जानिब चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी का भी इमरान खान को असेंबली में वापसी का मशवरा। नए सूबे बनाने के लिए कौमी और सूबाई असेंबलियों का इत्तफाक होना चाहिए। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी वज़ीर खजाना और मौजूदा निज़ाम पर बोल पड़े, कहा मिफ्ता ने सही काम किया मगर फिर भी इसहाक डार को जिम्मेदारी दी। बल्दियाती निज़ाम का बराह रास्त ताल्लुक अवाम पर होता है। हमारा निज़ाम हुकूमत इस तरीके से नहीं चल रहा, हमें इंतजामी निज़ाम को तब्दील करना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साहिबजादे सुलेमान शहबाज पाकिस्तान वापस पहुंच गए। सुलेमान शहबाज सऊदी एयरलाइन की परवाज SV 726 से इस्लामाबाद
इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंचे। सलमान शहबाज 13 दिसंबर को अदालत के सामने सरेंडर करेंगे। अदालत ने सलमान शहबाज को अदालत के सामने 13 दिसंबर तक सरेंडर करने का हुक्म दे रखा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ मुतहरिक। मुस्लिम लीग नून ने मुल्क गिर वर्कर कन्वेंशन का सिलसिला शुरू कर दिया। सूबाई ओहदेदारान को हिदायत जारी। आज रावलपिंडी, सियालकोट, शेरगढ़, मरदान में मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स कन्वेंशन। 13 दिसंबर को इस्लामाबाद, 14 को लाहौर में वर्कर कन्वेंशन होगा। शहर से तमाम एडवाइजर बिल बोर्ड्स हटा लें वरना अगले हफ्ते से कार्रवाई होगी। गवर्नर सिंध कमरान खान टेसूरी ने खबरदार कर दिया। गवर्नर सिंध ने एडमिनिस्ट्रेटर कराची सैफुर रहमान के हमरा अलादीन पार्क का दौरा किया। कहा यहाँ खूबसूरत पार्क बनेगा जिसे हम जिना पार्क का नाम देंगे। अब कराची में रात और दिन तरक्की के काम नजर आएंगे। मुल्तान में जारी टेस्ट सीरीज का दूसरा मैच फैसला कुन मरहले में दाखिल। पाकिस्तान को मजीद 157 रन और इंग्लैंड को 6 विकेटें दरकार। पाकिस्तान ने 4 विकेटों के नुकसान पर 198 रन बना लिए। सऊद, शकील, जवन, फहीम अशरफ 3 रन के साथ नॉट आउट रहने के बाद क्रीज पर मौजूद मिस्ट्री स्पिनर इब्रार अहमद ने अपनी धाक बिठा दी। इब्रार अहमद डेब्यू टेस्ट में सबसे ज्यादा 11 विकेट लेने वाले दूसरे पाकिस्तानी बॉलर बन गए। इब्रार अहमद ने मुल्तान टेस्ट में 11 विकेटें मुकम्मल करके मोहम्मद जाहिद का रिकॉर्ड तोड़ दिया। और कतर में दुनिया का सबसे बड़ा इवेंट जारी। फुटबॉल वर्ल्ड कप में एक और बड़ा अपसेट हो गया। मराकश ने पुर्तगाल को हराकर सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। फीफा वर्ल्ड कप के आखिरी क्वार्टर फाइनल में इंग्लैंड को शिकस्त। मैच पूरी तरह हावी रहने के बावजूद भी फ्रांस ने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मराकश की टीम को सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करने पर मुबारकबाद दी। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं हसन रऊफ। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। बुलेटिन में खुश आमदीद। आपको बताया कि अफगान बॉर्डर फोर्सेस की जानिब से बिला इश्तियाल और अंधाधुंध फायरिंग से बलूचिस्तान के शहर चमन में 5 शहरी शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक अफगान बॉर्डर फोर्सेस ने शहरी आबादी पर तोपखाने और मार्टर समेत भारी हथियारों से बिला इश्तियाल और अंधाधुंध फायरिंग की। ISPR के मुताबिक अफगान बॉर्डर फोर्सेस की बिला इश्तियाल फायरिंग से 17 अफराद जख्मी भी हुए हैं, जबकि पाकिस्तानी सरहदी दस्तों ने जारियत का भरपूर जवाब दिया, लेकिन इलाके में मासूम शहरियों को निशाना बनाने से गुरेज किया। ISPR ने बताया कि पाकिस्तान ने सूरत हाल की संगीनी को उजागर करने के लिए काबुल में अफगान हुक्काम से भी राब्ता किया है और मुस्तकबिल में इस तरह की किसी भी वाक़े को रोकने के लिए सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने पाक अफगान सरहदी शहर चमन में सरहद पार से फायरिंग और रॉकेट बारी पर तशवीश का इजहार करते हुए इस अफसोसनाक वाक़े से मुतालिक तफसीलात जमा की जा रही हैं। उन्होंने मजीद कहा कि शहरियों के जाँ बहक और जख्मी होने पर दुख और अफसोस है। बलूचिस्तान हुकूमत को मुतासरा शहरियों की भरपूर मावनत और मदद की दरख्वास्त करता हूँ। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कहा कि मेरी जाती घड़ी के पीछे पड़े हुए हैं। मेरी जाती घड़ी है, मैं इसे बेचूं या जो मर्जी करूं। वीडियो लिंक के जरिए खिताब में इमरान खान का कहना था कि एस्टैब्लिशमेंट समेत हर तबके से पूछता हूं कि आपको फिक्र नहीं पाकिस्तान किधर जा रहा है। उन्होंने कहा कि हमें तो सिलेक्टेड कहते थे, अब किसी को शक नहीं होना चाहिए कि सिलेक्टेड कौन है। कि जो पाकिस्तान हेल्थ कार्ड लेके आया है, ये हमारे से बड़े अमीर मुल्कों के अंदर भी इस तरह की लोगों के लिए, अवाम के लिए हेल्थ इंश्योरेंस नहीं थी जो हम लेके आए। हमारा जो एहसास प्रोग्राम था वो इंटरनेशनली एक्नॉलेज हुआ। वो जो कॉर्नल यूनिवर्सिटी थी
उन्होंने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की रिसर्च ने कहा कि पाकिस्तान एक फलाई रियासत की तरफ जा रहा है, जो हमारा एहसास प्रोग्राम था। और हमारी जो बिलियन ट्री सुनामी थी, जो हम दरख्त लगाने की कैंपेन शुरू की हुई थी, ये इंटरनेशनली एक्नॉलेज किया गया। ये बोरिस जॉनसन बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर मेरा नाम लेके यूनाइटेड नेशंस में तारीफ की कि पाकिस्तान एक बाकी मुल्कों से आगे निकला हुआ है ये मौसम की तब्दीली की फाइट के अगेंस्ट। और अब मैं आता हूं कि हुआ क्या पाकिस्तान से। मैं जो ये आज मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसका मतलब, इसका मकसद ये है कि रजीम चेंज हुआ। ये जब मैं आपको अदाद शुमार दे रहा हूं, ये पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान है उसमें ये शाया हुए हैं। और मैं ये फिर से कहूं कि ये इस हुकूमत ने शाया किए, ये हमारे दौर की इकोनॉमिक सर्वे में शाया नहीं हुए। तो ये जो मैं आपको दे रहा हूं अदाद शुमार, ये हमारे हर साल की जो इकोनॉमिक सर्वे निकलती है उसमें से मैं आपको फिगर्स दे रहा हूं। अब देखिए हुआ क्या, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ गई। जिस दिन वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आई तो 178 रुपए का डॉलर था। आज ओपन मार्केट के अंदर 250 रुपए का डॉलर नहीं मिल रहा। आज ऑफिशियल रेट है 224 रुपए डॉलर की। 250 रुपए के अंदर डॉलर आज पाकिस्तान में नहीं मिल रहा। जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आपके लिए समझिए, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। मुल्क की दौलत के अंदर इजाफा कैसे होता है? जब आपकी इंडस्ट्री बढ़े। इंडस्ट्री बढ़ती है, रोजगार मिलता है, आपके पास चीजें आती हैं लोगों को बेचने के लिए, एक्सपोर्ट करने के लिए। तो ये एक बेसिक चीज होती है जिससे एक मुल्क की दौलत में इजाफा होता है, वेल्थ क्रिएशन होती है। हमारा जो आखिरी मार्च का महीना था, 27% पाकिस्तान की लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में ग्रोथ हुई, उस पर इजाफा हुआ। और ये कितने सालों के बाद पाकिस्तान की इंडस्ट्री इसी तरह रिवाइव हुई। और इंडस्ट्री रिवाइव होना आसान काम नहीं है, क्योंकि इंडस्ट्री अगर आज फैसला भी आप करेंगे, उनको इंसेंटिव्स भी देंगे, तो वो टाइम लगता है, क्योंकि फैक्ट्री मशीनरी बनानी पड़ती है, इंपोर्ट, वो सेटअप होता है, उसको टाइम लगता है। आप अगर आज फैसला करें, फायदा करें किसानों का, तो आज अगर उसको इंसेंटिव्स देंगे, वो 6 महीने 7 महीने के बाद वो फसल उगाएगी। लेकिन इंडस्ट्री बड़ी देर लगती है। उसको खत्म करना बड़ा आसान है, उसको चलाना बड़ा मुश्किल काम है। हमें 2.5 साल लगे अपनी इंडस्ट्री को उठाने के लिए, क्योंकि ये जब नून लीग गई थी, इंडस्ट्री उस वक्त बंद हो चुकी थी। फैसलाबाद के अंदर जो फैक्ट्रियां थी टेक्सटाइल की, उनको रियल एस्टेट के अंदर वो बदल रहे थे। तो और बेरोजगारी थी। हमारे जो ये मार्च की अब मैं बात कर रहा हूं, टेक्सटाइल का मजदूर नहीं मिल रहा था फैसलाबाद में। बाहर से लोगों को, मजदूरों को मंगवाना पड़ता था। रिकॉर्ड हमारी जो ये 27,7 पे रिकॉर्ड हमारी इंडस्ट्री बढ़ रही थी, जो आज 0.4% पे पहुंच चुकी है। उधर से गिर के यहां पहुंच चुकी है। ये अक्टूबर की फिगर्स है। सबसे ज्यादा शोर मचा हुआ था महंगाई का, कि जी महंगाई मार्च आ गई, इमरान खान ने महंगाई कर दी, कत्ल कर दिया लोगों को। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि वो चैनल्स। वफाकी वजीर बराए माहौलियाती तब्दीली शेर रहमान का कहना है कि इमरान खान अभी तक इदारों की मिन्नतें कर रहे हैं कि उनके हक में मुदाखलत करें। अभी तक भी उम्मीद लगाए बैठे हैं कि उनको 2018 की तरह इक़्तिदार में लाया जाएगा। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल देते हुए शेर रहमान का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब कहते हैं मार्च तक असेंबली तहलील नहीं होगी। खैबर पख्तूनख्वा वाले कहते हैं पहले पंजाब असेंबली तहलील करो। शेर रहमान का कहना था कि इमरान खान असेंबली तहलील करने को भी सियासी धमकी के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं। हुकूमत इमरान खान की किसी धमकी में नहीं आएगी। सियासत में बातचीत गैर मशरूत होती है। पहले बातचीत से पहले मुतालबात नहीं किए जाते। अगर इंतखाबी फ्रेमवर्क पर बात करना चाहते हैं तो मुस्बत यू टर्न लें और असेंबली आएं। वफाकी वजीर का कहना था कि मौजूदा मुआशी हालात के जिम्मेदार इमरान खान खुद हैं। इमरान खान हुकूमत में होते तो मुल्क डिफॉल्ट हो चुका होता। वजीर दिफा और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जनरल रिटायर्ड बाजवा
عمران خان کے محسن، لیکن یہ شخص محسن کش ہے، صبح شام اپنے محسنوں پر لان تان کرتا ہے۔ سیالکوٹ میں مسلم لیگ نون کے ورکر کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے خواجہ آصف نے کہا کہ عمران خان کہتا ہے کہ میں نے جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دے کر غلطی کی۔ جنرل باجوہ کے پاس جا کر کہتا رہا میں تاحیات آرمی چیف بنانے کی پیشکش کرتا ہوں۔ وزیر دفاع نے خطاب میں کہا کہ باقاعدہ منصوبے کے تحت ایک شخص کو اقتدار دلایا گیا، وہ شخص نئی نسل کو تباہ کر کے آوازیں دے رہا ہے کہ اسے الیکشن دیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان اچانک نازل نہیں ہوا، اسے ایجنڈے کے تحت لانچ کیا گیا۔ منصوبہ سازوں نے تہیہ کر لیا تھا کہ اسے ریاست پر مسلط کرنا ہے۔ اس کے نتائج سب کے سامنے ہیں۔ عمران خان ایک تجربہ تھا جسے 2012-13 میں لانچ کیا گیا، یہ غلط اور تباہی کا تجربہ تھا۔ خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ عمران خان کہتا تھا کہ اسمبلیاں توڑ دوں گا، اب توڑے اور کرو پرویز الہی پر اعتبار، کل کہے گا میں نے پرویز الہی پر اعتبار کر کے غلطی کی۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کو کٹے چوزے بیچتے بیچتے گھڑیاں بیچنا شروع کر دیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ بغض اور حسد میں مبتلا شخص نے وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف ڈیوڈ روز سے خبر لگوائی، جو جھوٹی نکلنے پر ڈیلی میل نے 22 کروڑ عوام سے معافی مانگی۔ ڈیلی میل کی جانب سے شہباز شریف سے معافی مانگنے کی خوشی میں نون لیگ راولپنڈی کے زیر اہتمام مقامی ہال میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ نواز شریف نے دہشت گردی ختم کی، اپنے 40 سال کے احتساب کا جواب دیا۔ نالائق توشخانہ چور الزام شہباز شریف پر لگاتا ہے۔ رانا ثناء اللہ بھی سرخرو ہوئے، تمہارے پاس پنکی اور فرح گوگی تھی، چوری نہیں کی تو جواب دو۔ انہوں نے عمران خان کو خوب آڑے ہاتھوں میں لیتے لیا اور کہا کہ عمران خان 4 سال کے بعد کہتا ہے کہ میرے پاس طاقت نہیں تھی، چوری نہیں کی تو جواب دو، سوال کرے تو سانس بند ہو جاتی ہے، ویل چیئر پر آ جاتے ہیں۔ مرکزی رہنما پاکستان تحریک انصاف فواد چودھری نے کہا کہ امپورٹڈ حکومت کے اکابرین الیکشن نہیں چاہتے، ملک کیسے چلانا ہے کوئی پتہ نہیں۔ فواد چودھری نے اپنے بیان میں کہا کہ صرف وزیر بنانا اور بیرون میں ملک کے دورے کرنا، اس سے ملک نہیں چلتے، یہ ایک پیچیدہ اور مشکل کام ہے جس کی اہلیت ان حکمرانوں میں نہیں۔ پاکستان کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے، یہ مستحکم حکومت کے بغیر ممکن نہیں۔ سابق وزیر کا مزید کہنا تھا کہ اگر پی ڈی ایم 20 دسمبر تک ملک بھر میں عام انتخابات کا کوئی حتمی فارمولہ سامنے نہیں لاتی تو پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 20 مارچ سے پہلے عام انتخابات کا عمل مکمل ہوگا۔ اگر چاہتے ہیں کہ الیکشن صاف اور شفاف ہوں تو بہتر قانون سازی کرنا ہوگی۔ اسمبلی نہیں آئیں گے تو کس فورم پر اکٹھے ہوں گے؟ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے پی ٹی آئی ارکان کو قومی اسمبلی میں واپس آنے کی دعوت دے دی۔ کہا جب تک میری تسلی نہ ہو جائے کسی کو ڈی سیٹ نہیں کر سکتا، جن پر استعفوں کے لیے دباؤ ہے ان کے استعفے قبول نہیں کیے۔ اوقات پر ٹیلی ویژن کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے، اخبارات کے ذریعے، سوشل بک کے اوپر انہوں نے یہ لگایا کہ ہم نے استعفے دے دیے ہیں اور اپنی مرضی سے دی ہیں، ان کے استعفے تو میں نے قبول کر لیے۔ لیکن قانون مجھے یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی ممبر میرے سامنے بھی آ کر وہ کہتا ہے کہ میں استعفیٰ دینا چاہتا ہوں لیکن میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ اس پر دباؤ ہے اور اس کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ میرے سامنے آ کر یہ بیان دے، تو میں اس کا استعفیٰ قبول نہیں کروں گا۔ لیکن یہاں تو معاملات کے کچھ اور ہیں۔ ابھی تک لاجز میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی تک وہ لاجز حوالے نہیں کر رہے، وہاں پر وہ رہ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ باقی جو سیکریٹریٹ کی مراعات ہیں وہ بھی وہ لے رہے ہیں، اور پھر وہ پیغام بھی بھیجتے ہیں کہ آپ مہربانی کر کے اسپیکر صاحب ہمارا استعفیٰ قبول نہ کریں۔ تو ایسے حالات میں مجھے بہت سوچنا پڑتا ہے، اور جب تک میری تسلی نہ ہو جائے میں کسی ممبر کو بھی ڈی سیٹ نہیں کرنا، بلکہ میں تو ان سے اب یہ توقع کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ آئیں پارلیمان میں بیٹھیں اور اپنا، ان کے پاس اپنے اپنے حلقوں کا مینڈیٹ ہے، وہ اپنا وہاں پر جو نمائندگی کا حق ہے وہ ادا کریں، وہ کنٹریبیوٹ کریں۔ اگر وہ چاہتے ہیں کہ الیکشن صاف شفاف ہو تو اسی صورت میں ہوگا کہ ہم بہتر قانون سازی کریں گے، ہم اس کے لیے بہتر اقدامات اٹھائیں گے، ہم مل جل کر اپنی جس پہ تمام لوگ متفق ہوں ایسا ایک لایا عمل بنائیں گے۔ لیکن اگر میں بھی اسمبلی میں نہیں آؤں گا تو پھر میں کس فورم پہ ہم اکٹھے ہوں گے؟ تو
تو اسی لیے یہ جو ڈیوائیڈ ہوتی ہے اپوزیشن اور گورنمنٹ کی، یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہترین حل ہے تمام معاملات کا. جس طرح حکومت ضروری ہے اس طرح اپوزیشن بھی ضروری ہے. جناب میں دیکھیں جی، یہ ایک بڑی پرانی بحث ہے اس ملک میں. اگر آپ کو یاد ہوگا کہ 88 کی دہائی، 88 کے بعد بہت ساری 2-3 اسمبلیز ایسی تھی جنہوں نے اپنی مدت پوری نہیں کی. کوئی 20 مہینے رہے، کوئی 2.5 سال رہے، کوئی 3.25 سال رہے. تو جو آئینی حق تھا 5 سال پورے کرنے کا، اس وقت جو پولیٹیکل سائنٹسٹ تھے وہ یہ سمجھتے تھے کہ اسمبلی پری میچور جب آپ ڈیزالو کر دیتے ہیں تو پھر وہ جمہوریت کا پودا جڑ نہیں پکڑتا. تو ضروری ہے کہ اسمبلیاں اپنی مدت پوری کریں. پھر آپ نے دیکھا کہ 2002 کی اسمبلی نے 5 سال پورے کیے تو لوگوں نے کہا کہ اس کے اوپر تو چھتری مارشل لا کی تھی یا فوجی حکمران تھا. تو پھر آپ جب ہم آئے پاکستان پیپلز پارٹی 2008 میں تو ہماری اسمبلی نے بھی مدت پوری کی. پھر جب مسلم لیگ کی حکومت بنی PMLN کی، انہوں نے بھی. چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے کہا کہ اسمبلیوں میں بیٹھنے کا فیصلہ چیئرمین PTI عمران خان کا اپنا ہے، جبکہ میرا مشورہ ہے کہ عمران خان اسمبلی میں واپس آ جائیں. کراچی میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صادق سنجرانی نے کہا کہ میں خود پارلیمنٹ کا کسٹوڈین ہوں، چاہتا ہوں کہ لوگ پارلیمنٹ میں ہوں. نئے آرمی چیف کی تقرری خوش آئند ہے. چیئرمین سینٹ نے کہا کہ ہمیں اداروں کا ساتھ دینا چاہیے. اسمبلیاں ٹوٹیں گی یا نہیں اس پر کچھ نہیں کہہ سکتا. ملک کی معاشی حالات کو دیکھتے ہوئے سب کو مل کر بیٹھنا چاہیے. اس میں ہمارا جو کردار ہوگا ہم ادا کریں گے. سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ مفتاح نے صحیح کام کیا، لیکن وزیراعظم اور پارٹی قیادت نے اسحاق ڈار کو ذمہ داری دی. نئے صوبے بنانے کے لیے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کا اتفاق ہونا چاہیے. شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ اسحاق ڈار کے آنے اور مفتاح اسماعیل کے جانے کا فیصلہ وزیراعظم کا ہے. شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ بلدیاتی نظام کا براہ راست تعلق عوام سے ہوتا ہے. بلدیاتی نمائندوں کے پاس اختیارات ہونے چاہیے. عموماً بلدیاتی اختیارات ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی استعمال کرتے ہیں. پرویز مشرف نے بلدیاتی نمائندوں کو بہت زیادہ اختیارات دیے جو تجربہ کامیاب نہیں رہا. اختیارات کو منتقل کرنا چاہیے. سابق وزیراعظم کا کہنا تھا کہ نئے صوبے بنانے کے لیے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کا اتفاق ہونا چاہیے. ہمارا نظام حکومت اس طریقے سے نہیں چل رہا، ہمیں انتظامی نظام کو تبدیل کرنا ہوگا. وفاقی افسران کا تحصیل میں کیا کام ہے؟ ان کا کہنا ہے کہ اگر ہمارے ملک کو کسی ایک ادارے نے نقصان پہنچایا تو وہ نیب ہے. اگر کوئی افسر اس صورتحال میں کام کرنے کو تیار نہیں، بتائیں نیب نے کون سا احتساب کیا؟ نیب نے صرف نواز شریف کو سزا دلائی، ججوں کو بلیک میل کر کے فیصلے کروائے گئے. وزیر اعظم شہباز شریف کے صاحبزادے سلیمان شہباز پاکستان واپس پہنچ گئے. سلیمان شہباز سعودی ایئر لائن کی پرواز SV 726 سے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچے. سلیمان شہباز 13 دسمبر کو عدالت کے سامنے سرنڈر کریں گے. سلیمان شہباز نے پاکستان پہنچنے پر اپنے خلاف قائم مقدمات سے ممکنہ گرفتاری سے بچنے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت حاصل کرنے کے لیے رجوع کیا تھا، جس پر عدالت نے FIA کو ہدایت کی تھی کہ انہیں پاکستان آمد پر گرفتار نہ کیا جائے. عدالت نے سلیمان شہباز کو عدالت کے سامنے 13 دسمبر تک سرنڈر کرنے کا حکم دے دیا. پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور وزیر اعظم شہباز شریف نے پارٹی ورکرز کو متحرک کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے ملک کی ورکر کنونشن کا سلسلہ شروع کر دیا. اس سلسلے میں صدر مسلم لیگ نون نے 11 سے 17 دسمبر تک ورکرز کنونشنز کے انعقاد کا شیڈول جاری کرتے ہوئے صوبائی عہدیداروں کو ہدایات جاری کر دیں. آج راولپنڈی، سیالکوٹ، شیرگڑھ، مردان میں مسلم لیگ نون کے ورکرز کنونشن ہوں گے. 13 دسمبر کو اسلام آباد اور 14 دسمبر کو لاہور میں ورکرز کنونشن ہوگا. جاری شیڈول کے مطابق 15 دسمبر کو شیخوپورہ، 16 دسمبر کو قصور میں ورکر کنونشن ہوگا. 17 دسمبر کو فیصل آباد میں ورکر کنونشن کا انعقاد کیا جائے گا.
پاکستان تحریک انصاف نے کراچی میں آج سے الیکشن کراؤ ملک بچاؤ تحریک کے سلسلے میں ریلیاں نکالنے کا فیصلہ کر لیا۔ ذرائع کے مطابق کراچی کے تمام حلقوں سے ریلیاں نکالی جائیں گی۔ پی ٹی آئی کے زیر اہتمام ریلیوں میں کراچی تنظیم سابق اراکین قومی و صوبائی اسمبلی شرکت کریں گے۔ اس سلسلہ میں جاری شیڈول کر دیا گیا۔ صدر پاکستان تحریک انصاف کراچی کے مطابق مختلف علاقوں سے نکلنے والی ریلیوں میں بلدیاتی الیکشن کے نامزد امیدوار اور کارکن بھی تحریک کا حصہ ہوں گے۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ کراچی میں فائرنگ سے 3 سگے بھائی جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو کا کہنا ہے کہ فائرنگ کا واقعہ نیو کراچی کے بول ٹاؤن کے قریب پیش آیا، جس میں 3 بھائی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ وقوع سے 9 mm کے 14 اور 30 بور کے 12 خول ملے۔ ابتدائی تحقیقات میں واقعہ ذاتی دشمنی کا معلوم ہوتا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ تینوں بھائی چوکیدار ہیں۔ 6 سے 7 ملزمان نے فائرنگ کی، جس سے وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ پچھلی حکومت کے دور میں ریکارڈ خسارہ اور بھاری قرضوں کی وجہ سے ملک میں معاشی بحران پیدا ہوا۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے گورنر ہاؤس میں ملاقات کی۔ ملاقات میں ملک کی سیاسی اور معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دوران ملاقات گورنر پنجاب نے کہا کہ وزیر اعظم پارٹی اور پوری قوم کی نگاہیں آپ پر، انشاءاللہ آپ اور آپ کی تجربہ کار ٹیم جلد ملک کو معاشی مشکلات سے نکالے گی۔ الحمدللہ ملک معاشی استحکام کی طرف گامزن ہے۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون نے پہلے بھی ملک کو مشکلات اور بحران سے نکالا، ایٹمی دھماکے کیے، معاشی پابندیوں کے باوجود لوڈ شیڈنگ کے اندھیرے ختم کر کے ملک کو معاشی ترقی کی راہ پر گامزن کیا تھا۔ اب بھی وہی تجربہ کار ٹیم ملک میں معاشی بحران ختم کر کے معاشی استحکام لانے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ 1 ماہ کے دوران مؤثر حکمت عملی سے گندم کی مد میں 55 ارب روپے بچائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت کابینہ کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے گندم کا اجلاس ہوا، جس میں گندم کو ریلیز پالیسی، کوٹے کے اجراء، موجودہ ذخائر اور ضروریات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس کے دوران سیکرٹری خوراک اور ڈائریکٹر فوڈ نے بھی گندم کے ذخائر اور ضروریات سے متعلق آگاہ کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ مالیاتی نظم و ضبط کے نظام کے نفاذ سے مزید 2 ارب روپے کی بچت ہوگی اور راولپنڈی سمیت بڑے شہروں میں گندم کا کوٹا بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ پنجاب زرعی صوبہ ہے، گندم کی پیداوار میں خود کفیل ہونے کی پالیسی پر عمل پیرا ہیں۔ کاشتکاروں کو گندم کی زیادہ پیداوار دینے والے بیج کے استعمال کی آگاہی دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی نے کہا کہ عوام کو آٹے کی فراہمی میں تعطل نہیں آنا چاہیے۔ واپس آتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ شہر سے تمام ایڈورٹائزر بل بورڈز ہٹا لیں ورنہ اگلے ہفتے سے کارروائی ہوگی۔ گورنر سندھ نے ایڈمنسٹریٹر کراچی سیف الرحمان کے ہمراہ الادین پارک کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ یہاں خوبصورت پارک بنے گا جسے ہم جناح پارک کا نام دیں گے۔ اب کراچی میں دن اور رات ترقیاتی کام نظر آئیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ شہر سے تمام ایڈورٹائزر بل بورڈز ہٹا لیں ورنہ اگلے ہفتے سے کارروائی ہوگی۔ گورنر سندھ نے ایڈمنسٹریٹر کراچی سیف الرحمان کے ہمراہ الادین پارک کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ یہاں خوبصورت پارک بنے گا جسے ہم جناح پارک کا نام دیں گے۔ اب کراچی میں دن اور رات ترقیاتی کام نظر آئیں گے۔ وزارت صحت نے سیلاب سے متاثرہ پولیو ورکرز میں 25 کروڑ روپے تقسیم کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل کا کہنا تھا کہ سیلاب میں نقصانات کے باوجود ورکرز نے امدادی سرگرمیاں جاری رکھیں۔ سیلاب کی تباہی سے 3 کروڑ 30 لاکھ افراد متاثر ہوئے۔
پولیو ورکرز کو سیلاب کے دوران کافی نقصان اٹھانا پڑا. ملک کا 1/3 حصہ پانی کی زد میں تھا. عبدالقادر پٹیل کا کہنا تھا کہ پولیو پروگرام کے مطابق تقریباً 12,500 پولیو ورکرز سیلاب سے متاثر ہوئے. آزمائش کی اس گھڑی میں ہم اپنے ورکرز کو اکیلے نہیں چھوڑ سکتے. پولیو ورکرز کو زیادہ سے زیادہ معاوضہ یقینی بنا جائے گا. وزیر صحت کا کہنا تھا کہ پولیو ورکرز کی اکثریت سندھ اور بلوچستان میں ہے. ان میں سے متعدد ورکرز کے گھر یا تو سیلاب میں بہہ گئے تھے یا جزوی طور پر نقصان پہنچا. اس موقع پر کوارڈینیٹر پولیو شہزاد بیگ نے بتایا کہ سیلاب سے متاثرہ ورکرز کی شناخت اور فہرست مرتب کرنا مشکل کام تھا. ہمارا 3,50,000 سے زائد عملہ فرنٹ لائن ہے. انسداد منشیات فورس نے مختلف شہروں میں کارروائیاں کرتے ہوئے منشیات سمگلنگ کی کوشش کو ناکام بنا دیا. ترجمان ANF کراچی کے مطابق کراچی کورنگی روڈ پر واقع نجی کوریر آفس میں لندن کے لیے بک کیے گئے پارسل سے آئس برآمد کر لی گئی. برآمد شدہ آئس پردوں میں چھپائی گئی تھی. پارسل کا مجموعی وزن 23 کلو 400 گرام ہے. دوسری جانب کارروائی میں آسٹریلیا بھیجے جانے والے پارسل سے خواتین کے کپڑوں میں سے چھپائی گئی آئس برآمد کر لی گئی. پارسل کا مجموعی وزن 3 کلو 400 گرام ہے. ملزمان کے خلاف انسداد منشیات ایکٹ کے تحت مقدمات درج کر لیے گئے. ادھر راولپنڈی اولڈ ایئرپورٹ شاہین چوک کے قریب 2 ملزمان سے 4 کلو آئس برآمد کر لی گئی. بادشاہ خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پشاور پر شارجہ جانے والی ملزم سے 7 چرس بھرے کیپسول بھی برآمد کر لیے گئے. ملزم نے چرس بھرے کیپسول پیٹ کے ساتھ باندھے ہوئے تھے. گھوٹکی بائی پاس پر چودھری اعزاز پمپ کے نزدیک ٹرالر اور براتیوں سے بھری وین میں تصادم کے باعث 3 افراد جاں بحق جبکہ 20 شدید زخمی ہو گئے. ہلاکتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ہے. ریسکیو ذرائع نے بتایا کہ وین میں سوار بارات سکر سے ڈہر کی جا رہی تھی کہ نیشنل ہائی وے پر سڑک کنارے گنے کی ٹرالیوں کے رش کے باعث حادثہ پیش آ گیا. زخمیوں کو تعلقہ ہسپتال گھوٹکی اور انڈس ہسپتال منتقل کر دیا گیا. اطلاعات کے مطابق حادثے کے شدید زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے بعد رحیم یار خان اور سکر کے ہسپتالوں میں منتقل کر دیا گیا. باراتیوں کا تعلق اوڑ برادری سے بتایا جا رہا ہے. دوسری جانب احمد پور شرقیہ ڈیرہ نواب صاحب روڈ پر 2 موٹر سائیکلیں آمنے سامنے ٹکرا گئیں. حادثے میں ایک شخص جاں بحق اور دوسرا زخمی ہو گیا. ریسکیو ذرائع کے مطابق جاں بحق شخص کی شناخت 55 سالہ غلام حسین کے نام سے ہوئی. NIH کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 6,634 کورونا کے ٹیسٹ کیے گئے جن میں سے 30 افراد کے کورونا ٹیسٹ مثبت آئے. اسی طرح گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا ٹیسٹ کی شرح 0.45% رہی. اس دوران کورونا وائرس سے کوئی بھی مریض جاں بحق نہیں ہوا جبکہ 21 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے. امیدوار PP150 چیئرمین بلدیات پنجاب و نائب صدر PTI لاہور ملک حماد علی آوان نے اپنے حلقہ کے گاؤں لکھن شریف میں ترقیاتی کاموں کا افتتاح کر دیا. افتتاح کے موقع پر اہل علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور خوشی کا اظہار کیا. اس بارے مزید جان لیتے ہیں اپنے رپورٹر محمد ثاقب بٹ کی اس رپورٹ میں. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور PP150 کے امیدوار و چیئرمین بلدیات اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ ملک حماد علی اوان نے اپنے حلقہ کے گاؤں لکھن شریف کے اندر ترقیاتی کاموں کا افتتاح کر دیا. افتتاحی تقریب میں علاقے کی کثیر تعداد نے شرکت کی. ملک حماد اوان پچھلے 4 سال سے اپنے حلقہ میں سرگرم ہیں اور وہ تقریباً 36 کروڑ کا ترقیاتی کام کروا چکے ہیں جس میں 40,000 میٹر سوئی گیس کی پائپ لائن، 200 بجلی کے ٹرانسفارمر اور مختلف مقامات پر صاف پانی کے فلٹریشن پلانٹ لگوا چکے ہیں. افتتاح کے موقع پر ملک حماد اوان کا کہنا تھا کہ PP150 پاکستان تحریک انصاف کا قلعہ ہے اور اس قلعے کو مزید مضبوط بنائیں گے. انشاءاللہ عام انتخابات میں جیت کر عوام کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کروں گا. عمران خان ایک نڈر، دیانتدار، ایماندار اور بے خوف لیڈر ہے اور جس نے ہمیشہ اپنی نیک نیتی اور بہترین حکمت عملی سے بحرانوں کا مقابلہ کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ اس کو باطل کے آگے سرخرو کیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 5واں اجلاس پنجاب کابینہ کا گریٹر تھل کینال معاہدے پر دستخط نہ کرنے پر وفاقی حکومت کے خلاف سخت احتجاج اور رویے کی شدید مذمت. وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے دوبارہ معاہدہ کرنے کی صورت میں لاگت 2 گنا سے زیادہ بڑھ جائے گی. آپ کو اپڈیٹ کریں کہ
वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का 5वां इजलास हुआ। पंजाब काबीना का ग्रेटर थल कैनाल मुआहदे पर दस्तखत न करने पर वफाकी हुकूमत के खिलाफ सख्त एहतजाज और रवैये की शदीद मजम्मत। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही का कहना था कि एशियन डेवलपमेंट बैंक से दोबारा मुआहदा करने की सूरत में लागत में 2 गुना से जायद इसकी कीमत बढ़ जाएगी। इजलास का मजीद अहवाल जान लेते हैं अपने ब्यूरो चीफ चौधरी शहबाज अराई से। जी शहबाज, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, वजीर आला पंजाब परवेज इलाही की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का 5वां इजलास मुनक्कद हुआ, जिसमें वफाकी हुकूमत की तरफ से ग्रेटर थल कैनाल मुआहदे पर दस्तखत न करने पर काबीना के अरकान ने वफाकी हुकूमत के खिलाफ सख्त एहतजाज किया और शदीद मज़ामत भी की। वजीर आला पंजाब का कहना था कि वफाकी हुकूमत की नाअहली की वजह से मुल्की खजाने से $1 अरब का फालतू ज़ेर मबांदा ज़ाया हुआ। अगर एशियन डेवलपमेंट बैंक से दोबारा मुआहदा करना पड़ा तो मंसूबे की लागत 2 गुना से ज्यादा बढ़ जाएगी। वफाकी हुकूमत ने एशियन डेवलपमेंट बैंक से मुआहदा न करने के लिए सिर्फ पंजाब के साथ दुश्मनी का मुजाहरा किया है। वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि वफाकी हुकूमत पंजाब के किसानों का माशी कत्ल कर रही है। वफाकी हुकूमत का रवैया पंजाब को फूड बास्केट बनाने की काविशों के बराबर है। ग्रेटर थल कनाल का मुआहदा होता तो किसानों को पानी मिलता और गंदम भी खुद खफील होते, जिससे गंदम इंपोर्ट ना करना पड़ती, जिससे $1 अरब बचाए जा सकते थे। ग्रेटर थल कनाल मुआहदे में वफाकी हुकूमत ने अपना शेयर नहीं दिया। हुकूमत पंजाब ने अपने हक के लिए आखिरी हद तक जाएगी। मुल्क का बेड़ा गर्क करने वाले मईशत को कैसे संभाल सकते हैं। इजलास में पंजाब काबीना के सानिया मॉडल टाउन के बारे इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट 1997 की दफा 119 के तहत मुश्तरका तहकीकाती टीम के साबका फैसले की तौसीह भी कर दी गई। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने लोकल गवर्नमेंट एनर्जी और इंडस्ट्री डिपार्टमेंट को इश्तराक कार की बनाने की हदायत देते हुए संतों को सस्ती बिजली फराहम करने के लिए वेस्ट एनर्जी प्रोजेक्ट की फास्ट ट्रैक लॉन्च की असूली की मंजूरी भी दे दी। काबीना ने फैसलाबाद में जर्नलिस्ट हाउसिंग सोसाइटी के लिए ग्रांट इन एड की मंजूरी भी दी। 1 मैन इंक्वायरी टर्मिनल जस्टिस रजायर शबीर रजा रजवी को वाजबात की अदायगी की मंजूरी। इंडस्ट्री और रहायशी यूनिट की मुंतकिली के लिए भी फीसें 50% और मुद्दत मुकर्रर करने की मंजूरी भी दी गई। जबकि ऑटो मशीन ऑफ स्टाम्प ड्यूटी ई स्टामिंग के लिए नई पोस्टों पर भर्ती के लिए पाबंदी उठाने की भी मंजूरी दी गई। वज़ीर आला ने साहिवाल में PIC2P प्रोजेक्ट के तमया लागत में इजाफे की मंजूरी देते हुए निकासी और फरहमी आप के मंसूबे की फौरी मुकम्मल करने की हदायत कर दी। इजलास में पंजाब काबीना के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे इजलास के फैसलों की तौसीह भी की गई। जी चौधरी शहबाज अराई, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। मुल्तान में जारी टेस्ट सीरीज का दूसरा मैच फैसला कुन मरहले में दाखिल हो गया। पाकिस्तान ने 4 विकेटों के नुकसान पर 198 रन बना लिए। सऊद शकील 7, फहीम अशरफ 3 रन के साथ नॉट आउट रहने के बाद क्रीज पर मौजूद हैं। मेहमान टीम इंग्लैंड ने तीसरे रोज 202 रन बनाकर दोबारा बैटिंग का आगाज किया तो उनके 5 खिलाड़ी आउट थे, जिसके बाद इंग्लिश बल्लेबाज स्कोर बोर्ड पर ज्यादा रन न जोड़ पाए और उनकी तमाम टीम 275 रन के बनाकर आउट हो गई और साथ ही पाकिस्तान को जीत के लिए 355 रन का हदफ मिल गया। पाकिस्तान की जानिब से दूसरी इनिंग्स के लिए टॉप ऑर्डर को तब्दील कर दिया गया। अब्दुल्ला शफीक के साथ ओपनिंग का आगाज मोहम्मद रिजवान ने किया। वापस आते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आपको बताएं कि मरकजी जमात अहले सुन्नत के ज़ेरे एहतमाम इज्जत रसूल कॉन्फ्रेंस 24 दिसंबर बरोज हफ्ता काला शकाकू इंटरचेंज पर कॉन्फ्रेंस का एहतमाम होगा। कॉन्फ्रेंस के हवाले से सब्ज़ार ई ब्लॉक में इजलास मुनक्किद किया गया। सैयद मोहम्मद इरफान ने इजलास की सदारत की। इजलास में कॉन्फ्रेंस के हवाले से तमाम मामलात को हतमी शक्ल दी गई। मोहम्मद इरफान ने कोहिनूर न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू की। उन्होंने क्या कहा, आइए मज़ीद जानते अपने नुमाइंदे मरकजी जमात अहले सुन्नत में ज़ेर-ए-इत्माम इज़्ज़त रसूल बतूल कॉन्फ्रेंस 24 दिसंबर बरोज हफ्ता काला शाकाकू इंटरचेंज मुनक्कद की जा रही है,
جس کے حوالے سے آج سبزہ زار ای بلاک میں اجلاس منعقد کیا گیا، جس کی صدارت سید محمد عرفان مسلی نے کی۔ دیگر شرکاء میں مفتی محمد رحمان زمان، مفتی پیر ضیاء المصطفیٰ، مفتی اکرام اللہ زاہد، مفتی محمد جمیل صدیقی، مولانا محمد مشتاق جیلانی اور دیگر شرکاء شریک تھے۔ کانفرنس کا مقصد لوگوں کے نظریے ذہنی معاملاتی انتشار کی اصلاح کرنی ہے۔ اسلام نے انسانیت کو سدھارنے کے لیے اس کے نظریات، اس کے اعمال، اس کے معاملات میں اصلاح کا پیغام دیا ہے۔ ہر انسان کو اپنے اندر کی اصلاح کرنی، تبھی وہ معاشرے کی اصلاح کر پائے گا۔ کانفرنس کا بنیادی مقصد امت محمدی کو اکٹھا کرنا ہے۔ مزید کوہ نور ٹی وی سے بات کرتے مولانا سید عرفان مسلی کا کہنا تھا، مرکزی جماعت اہل سنت پاکستان کے تحت یہ ایک انٹرنیشنل سالانہ کانفرنس ہوتی ہے۔ یہ 11ویں کانفرنس ہے۔ 10 اس سے پہلے ہو چکی ہیں۔ مینار پاکستان پر گراؤنڈ میں بھی 3 ہو چکی ہیں اور 3 جو ہے وہ مال روڈ کے اوپر۔ یہ اہل سنت و جماعت جو پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں جتنے اہل اسلام ہیں ان کے سواد اعظم سب سے بڑی جو جماعت ہے الحمدللہ اس کی طرف سے منعقد ہوتی ہے، اور یہ فرقہ واریت کی بنیاد پر نہیں ہوتی بلکہ وحدت امت کے لیے، اتحاد امت کے لیے، سواد اعظم کی طرف سے پوری ملت کو دعوت اتحاد پیش کرنے کے لیے، اور اس کی جو نہج ہے کہ اتحاد کے سب لوگ داعی ہیں، مگر یہ بات واضح کوئی نہیں کرتا کہ کس نقطے پر امت متحد ہو سکتی ہے۔ ہم یہ بتاتے ہیں کہ جو بھی اللہ کے توحید کے سچے ماننے والے ہیں اور قرآن پاک کے احکام کی اتباع کرنے والے ہیں، ان لوگوں کے لیے مرکز ملت اور وحدت امت کی بنیادی کلید جو ہے نا جی، وہ جناب محمد مصطفیٰ کا وجود ہے۔ یہ کانفرنس مرکزی جماعت اہل سنت پاکستان کے زیر اہتمام سالانہ کانفرنس ہوتی ہے، جس میں اندرون ملک سے اور بیرون ملک سے علماء اور خواص اور عوام شریک ہوتے ہیں، اور اس ہماری جماعت اور تنظیم کی قیادت امیر اہل سنت حضرت قبلہ پیر عبد الخالق صاحب برچونڈی شریف اور حجت الاسلام حضرت قبلہ پیر سید محمد عرفان شاہ صاحب مشہدی فرماتے ہیں۔ آپ ناظم اعلیٰ ہیں اور وہ جماعت کی امیر ہیں۔ کانفرنس کرنے کا موجودہ حالات میں خاص طور پر یہ مقصد ہے کہ لوگوں کے اندر ذہنی، نظریاتی، عملی، معاملاتی انتشار ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اصل میں یہ دیکھا جائے کہ ہر شخص پر 2 چیزیں ضروری ہیں۔ یہ ضروری ہے کہ اپنے آپ کو ٹھیک کرے، اور دوسری یہ چیز ضروری ہے کہ ارد کا معاشرہ ٹھیک کرے۔ اگر ایک انسان اپنی کوتاہی کی وجہ سے خود کو ٹھیک نہیں کر پا رہا، مقصد یہ نہیں کہ اپنی اصلاح چھوڑ دے، اپنی اصلاح ضروری ہے، لیکن اگر کسی وجہ سے وہ اپنی اصلاح نہیں کر پا رہا تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اپنے ارد گرد جو خرابی ہے، برائی کو وہ نہ مٹائے۔ جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ کانفرنس کا جو اشتہار کا ٹائٹل ہے اسی سے پتہ چل رہا ہے، عزت رسول کانفرنس ہے یہ۔ تو اصل میں ڈاکٹر اقبال کے ایک شعر میں ہی اس کانفرنس کا مقصد ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اصل میں اس کانفرنس کا مقصد بھی یہی ہے کہ جتنے احباب کانفرنس میں تشریف لائیں گے ان کو اچھا میسج بالخصوص۔ مسٹری سپنر ابرار احمد نے اپنی دھاک بٹھا دی۔ ابرار احمد ڈیبیو ٹیسٹ میں سب سے زیادہ 11 وکٹیں لینے والے دوسرے پاکستانی بالر بن گئے۔ ابرار احمد نے ملتان ٹیسٹ میں 11 وکٹیں مکمل کر کے محمد زاہد کا ریکارڈ برابر کیا۔ ابرار احمد نے پہلے اننگز میں 7 اور دوسری اننگز میں 4 وکٹیں حاصل کی۔ دوسری جانب ابرار احمد نے ڈیبیو میچ کے پہلے اوور میں وکٹ لے کر انوکھا ریکارڈ قائم کر دیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔